وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ فَذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقُّ فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالُ فَأَنَّى تُصْرَفُونَ كَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ فَسَقُوا أَنَّهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ قُلْ هَلْ مِنْ شُرَكَائِكُمْ مَنْ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ قُلِ اللَّهُ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ فَأَنَّى تُؤْفَكُونَ قُلْ هَلْ مِنْ شُرَكَائِكُمْ مَنْ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم فقنا في الدين الحمد لله اب ہم سورۃ یونس کا اگلا حصہ شروع کرتے ہیں آیت نمبر 31 سے آپ ان سے پوچھئے کہ آسمان اور زمین سے تمہیں رزق کون دیتا ہے یا وہ کون ہے جو سماعت اور بینائی کی قوتوں کا مالک ہے اور کون ہے جو مردہ کو زندہ سے اور زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے
اور کون ہے جو کائنات کا نظام چلا رہا ہے؟ وہ فوراً بول اٹھیں گے، اللہ۔ کفار مکہ بھی اس بات کے قائل تھے کہ زندگی، موت، آسمان و زمین سے رزق کا انتظام اللہ ہی کرتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ اس بات پر بھی یقین رکھتے تھے کہ کائنات کا انتظام بھی اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ اصل میں مشرک جو ہے وہ اللہ کی عبادت میں شرک کرتے تھے، اور وہ اس بات کے قائل تھے کہ خالق، مالک، رازق صرف اللہ ہی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ان کا اختلاف یہ تھا کہ وہ جو سمجھتے تھے کہ ہمارے یہ جو شریک ہے یہ بھی کائنات کے انتظام میں اللہ کے ساتھ ہے، یا اپنے نیک ہونے کے بنا پر یہ ہماری سفارش اللہ کے ہاں کر سکیں گے، جیسا کہ ہم نے ابھی پڑھا ہے۔ وہ فوراً بول اٹھیں گے کہ اللہ، پھر ان سے کہیے کہ پھر تم اس سے ڈرتے کیوں نہیں؟ یہ ہے تمہارا اللہ، حقیقی پروردگار، پھر حق کے بعد سوائے گمراہی کے کیا باقی رہ جاتا ہے؟ پھر تم کدھر سے پھرائے جا رہے ہو؟ اس طرح آپ کے پروردگار کی بات ان بد کرداروں پر صادق آ گئی کہ وہ کبھی ایمان نہ لائیں گے۔ آپ ان سے پوچھئے، تمہارے شریکوں میں کوئی ایسا بھی ہے جو تخلیق کی ابتدا بھی کرتا ہو پھر اسے دوبارہ بھی پیدا کر سکے؟ آپ کہیے، اللہ ہی خلقت کی ابتدا بھی کرتا ہے، پھر دوبارہ پیدا بھی کرے گا۔ پر تم یہ کس الٹی راہ پر چلائے جا رہے ہو؟ کوئی مخلوق ایسی نہیں جو انسان، حیوان تو چھوڑو، ایک ذرہ بھی پیدا کر سکے۔ سائنٹسٹ جو ایجاد کرتے ہیں وہ صرف پیدا شدہ مادہ کی شکل تبدیل کرتے ہیں۔ جب اللہ پہلی دفعہ پیدا کر چکے ہیں تو دوبارہ پیدا کرنا تو اس کے لیے بہت ہی آسان ہے۔ آپ کہیے، اللہ ہی خلقت کی ابتدا بھی کرتا ہے، پھر دوبارہ بھی پیدا کرے گا، پھر تم یہ کس الٹی راہ پر چلائے جا رہے ہو؟ آپ ان سے پوچھئے، تمہارے شریکوں میں کوئی ایسا بھی ہے جو حق کی طرف رہنمائی کر سکے؟ آپ کہیے، اللہ ہی حق کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ انسان کی سب سے اہم ضرورت ہدایت ہے، تو کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ایسا ہے جو ہدایت دے سکے؟ ہدایت صرف اللہ ہی دے سکتا ہے۔ کہو، کیا تمہارے معبود کسی بھٹکے ہوئے کی رہبری کر سکتے ہیں، یعنی راستہ دکھا سکتے ہیں؟ یہ بھی ان کے بس کی بات نہیں، بلکہ یہ بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہادی برحق ہی گمراہوں کو راستہ دکھاتا ہے، اس کے سوا کوئی ہادی نہیں۔ پس جو اندھا اور برا ہو، اس کی تابعداری ٹھیک ہے یا اس کی اطاعت اچھی ہے؟ جو سچا ہادی، مالک کل اور قادر کل ہو، تمہاری عقلوں کو کیا ہو گیا ہے کہ خالق و مخلوق کو برابر ٹھہرائے جا رہے ہو؟ نیکی چھوڑ کر بدی میں جا گرے، توحید سے ہٹ کر شرک میں پھنس گئے، جبکہ ان دلائل کا تقاضا یہ ہے کہ صرف اسی ایک اللہ کو معبود مانا جائے، اور عبادت کی تمام قسمیں صرف اسی کے لیے خاص مانی جائے۔ تمہارے شریک خود اپنے لیے حق تلاش نہیں کر سکتے ہیں، اپنے لیے بھی ہدایت کا راستہ نہیں پا سکتے ہیں۔ ان کو پتہ نہیں اس کی پیروی کی جانی چاہیے یا جو حق کی طرف ہمیں ہدایت دے رہا ہو اس کی پیروی کرنی چاہیے۔ پھر تمہیں کیا ہو گیا ہے، یہ تم کیسے فیصلے کرتے ہو؟ اللہ تعالیٰ حق کی ہدایت دیتا ہے، اور اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے 124,000 پیغمبر بھیجے، کتابیں بھیجی، ان کی حفاظت کا ذمہ لیے، ایسے اجتماعات رکھ دیے جو کہ قیامت کے دن تک، جو کہ اللہ تعالیٰ کی دعوت دیتے رہیں گے، مساجد سے اذانوں کے ذریعے اللہ کی طرف دعوت دی جاتی رہی۔ لیکن تمہارے معبودان باطل، انہوں نے بھی کبھی اللہ کی ہدایت کا ذکر کیا؟ تو اللہ ہی حق رکھتا ہے کہ اس کی پیروی کی جائے، اور اللہ کے پیغمبر حق رکھتے ہیں کہ ان کی پیروی کی جائے۔ پھر تمہیں کیا ہو گیا ہے، یہ تم کیسے فیصلے کرتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ ان میں سے اکثر لوگ خیاس و گمان کے پیچھے چل رہے ہیں، حالانکہ گمان حق کے مقابلے میں کسی کام نہیں آ سکتا۔ بلا شبہ
اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ یہ کر رہے ہیں۔ قرآن ایسی چیز نہیں جسے اللہ کے سوا کوئی اور بنا سکے، بلکہ یہ تو اپنے سے پہلے کتابوں کی تصدیق کرتا ہے اور الکتاب کی تفصیل ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ رب العالمین کی طرف سے ہے۔ کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ اس نے خود ہی یہ قرآن بنا ڈالا ہے؟ اگر تم اس بات میں سچے ہو تو تم بھی ایسی ہی کوئی ایک صورت بنا لاؤ، اور اللہ کے سوا جس جس کو تم مدد کے لیے بلا سکتے ہو بلا لو۔ قرآن مجید جب نازل ہوا تو قرآن مجید اتنا پرتاثیر کلام تھا کہ لوگ اس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کہتے تھے۔ قرآن مجید نے چیلنج کر دیا، اگر تم اسے اللہ کا کلام نہیں مانتے تو اس جیسی ایک سورت بنا لاؤ۔ یہ چیلنج سب سے پہلے سورت ہود میں دیا گیا ہے، وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا تم اس جیسی 10 سورتیں بنا لاؤ۔ جب 10 سورتوں کا چیلنج نہ کر سکے تو پھر ایک سورت کا چیلنج دیا گیا۔ یہ چیلنج اس وقت بھی قرآن مجید میں موجود ہے۔ اس میں قرآن مجید میں 5 جگہ موجود ہے، سورت ہود، یہ جو سورت یونس میں یہاں ہم پڑھ رہے ہیں ابھی، اور تیسرا جو ہے سورہ بقرہ میں بھی ہم نے پڑھا، بنی اسرائیل، اور سورت طور میں۔ قرآن جو ہے یہ تو جھوٹ نہیں ہو سکتا ہے، یہ تو معجزوں کا معجزہ ہے۔ دیگر انبیاء کی طرف بھی اللہ تعالیٰ نے معجزے بھیجے، اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی معجزہ بھیجا۔ آپ کی نبوت چونکہ دائمی تھی اس لیے معجزہ بھی دائمی بھیجا۔ حضرت موسیٰ کی طرف اللہ تعالیٰ نے ید بیضا اور ایسا معجزہ بھیجا۔ آپ کی رسالت ختم ہوئی، معجزے ختم۔ حضرت عیسیٰ کے معجزے انہی کے ساتھ ختم ہو گئے۔ آپ کی نبوت چونکہ قیامت تک باقی ہے اس لیے معجزہ بھی قیامت تک باقی ہے۔ یہ معجزہ 1400 سال سے عربی زبان کو ایک زندہ زبان بنایا ہے۔ عام طور پہ زبانوں کی عمر 500 سال سے زیادہ نہیں ہوتی۔ 500 سال میں زبان کے اندر اتنی تبدیلی آ جاتی ہے کہ اسے پہلے والی زبان بالکل ڈیفرنٹ ہو جاتی ہے۔ آج سے 200 سال پہلے کی لکھنوی اردو اور دہلی کی اردو زبان آپ پڑھ کر دیکھیے، یہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی۔ آج 200 سال کے بعد اردو میں جو فرق ہو چکا، ہمیں وہ اردو سمجھ نہیں آئے گی، لیکن قرآن کی وجہ سے 1400 سال سے وہی زبان آج بھی باقی ہے، اور آپ دیکھیے گا قیامت تک ایسے ہی رہے گا۔ اس کے علاوہ قرآن کا معجزہ یہ ہے کہ لوگ قرآن کو حفظ کر لیتے ہیں۔ دنیا کی اور کوئی کتاب ایسی نہیں جس کو حفظ کیا جا سکے۔ 6-6 سال کے بچے ایک قرات میں نہیں، بہت سے قراتوں میں قرآن مجید پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ قرآن کی زبان انتہائی پرتاثر، انتہائی خوبصورت زبان ہے۔ اتنی خوبصورت کہ کفار مکہ اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کہتے تھے۔ اس کی تاثیر کی مثال حضرت عمر ہے، جو گھر سے نکلے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے۔ راستے میں کسی نے کہا تمہارے تو بہن اور بہنوئی مسلمان ہو چکے ہیں، بہن بہنوئی کے زبان سے قرآن سننا۔ سیدھا گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، لا الہ الا اللہ کہہ دیا۔ اتنا اثر ہوتا تھا قرآن کی زبان میں۔ ہمارے اور قرآن کے درمیان چونکہ ایک زبان کا پردہ ہے، اس لیے ہمیں قرآن کی خوبصورتی اتنی اٹریکٹ نہیں کرتی جتنی کرنی چاہیے۔ یہ قرآن کی عربی کو ہم نہیں جانتے، لیکن پھر بھی قرآن ہمارے دلوں پر اثر کرتی ہے۔ اس کے علاوہ قرآن انتہائی جامع ہے، زندگی کے ہر معاملے میں، خواہ وہ کاروبار کا معاملہ ہو، میاں بیوی کا معاملہ ہو، سیاست کے بارے میں ہو، یا حقوق اللہ یا حقوق العباد کے بارے میں ہو، تمام پہلوؤں کی رہنمائی قرآن مجید میں ہے۔ اس کے علاوہ قرآن کا انداز بیان انتہائی سادہ ہے۔ قرآن بڑی سادی مثالیں دیتا ہے۔ حضرت عیسیٰ اور ان کی ماں دونوں کھانا کھاتے تھے، لہذا کھانا کھانے والا انسان خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ آسمان کو دیکھو، سورج کو دیکھو، بالکل ہمارے سامنے کی مثالیں دیتا ہے۔ اس لیے قرآن مجید سے ایک عالم بھی فائدہ اٹھاتا ہے اپنے علم کے مطابق، ایک جاہل، ایک
بدو بھی اس سے جو ہے فائدہ اٹھاتا ہے۔ قرآن کے معجزہ ہونے کی یہ تو بہت ہی تھوڑی سے پہلو ہے، باقی بے انتہائی ہے جو ختم نہیں ہوتے، یہاں وقت کی کمی کی وجہ سے بیان نہیں کیا جا سکتا ہے۔ بلکہ انہوں نے اس چیز کو جھٹلایا جس کا وہ اپنے علم سے احاطہ نہ کر سکے، اور نہ اب تک اس کی حقیقت ان کے پاس پہنچی ہے۔ اسی طرح ان لوگوں نے بھی جھٹلایا جو ان سے پہلے تھے۔ پھر دیکھ لو ظالموں کا کیا کیا انجام ہوا، کہ تمہاری طرح پچھلی قوموں نے بھی آیت الہی کی تکذیب کی، تو دیکھ لو ان کا انجام کیا ہوا۔ اگر تم اس کی تکذیب سے باز نہ آئے تو تمہارا انجام بھی اس سے مختلف نہیں ہوگا۔ اور ان میں سے کچھ تو ایسے ہے کہ جو اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں اور کچھ نہیں لاتے، اور تمہارا پروردگار ان مفسدوں کو خوب جانتا ہے۔ وہ اگر آپ کو جھٹلا دے تو ان سے کہیے کہ میرے لیے میرا عمل ہے اور تمہارے لیے تمہارا، تم اس سے بری ذمہ ہو جو میں کرتا ہوں، اور میں اس سے بری ذمہ ہوں جو تم کرتے ہو۔ اور ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو آپ کی باتیں سنتے ہیں، مگر کیا آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں خواہ وہ کچھ بھی سمجھ نہ سکتے ہوں؟ اور کچھ ایسے ہیں جو آپ کی طرف دیکھتے ہیں، تو کیا آپ اندھوں کو راہ دکھا سکتے ہیں خواہ وہ کچھ دیکھتے بھالتے نہ ہوں؟ بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر کچھ بھی ظلم نہیں کرتا، بلکہ لوگ خود ہی اپنے آپ پر ظلم کرتے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں سننے کو کان، دیکھنے کو آنکھیں، اور فہم اور بصیرت کے لیے دل و دماغ سب کچھ عطا کیا تاکہ وہ حق اور باطل میں تمیز کر سکے۔ پھر اگر وہ ان سے کام نہ لے کر عذاب کے مستحق بنتے ہیں تو یہ ان کا اپنا ہی قصور ہے، اللہ کبھی کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ اور جس دن اللہ انہیں جمع کرے گا، یعنی تو وہ یوں محسوس کریں گے جیسے دنیا میں دن کی صرف ایک ساتھ ہی رہے ہوں۔ وہ ایک دوسرے کو پہچانتے ہوں گے۔ جن لوگوں نے ہماری ملاقات کو جھٹلا دیا تھا وہی خسارے میں رہے اور راہ راست پر نہ آئے۔ جس عذاب کا ہم ان سے وعدہ کرتے ہیں اس کا کچھ حصہ خواہ آپ کے جیتے جی آپ کو دکھلا دے یا آپ کو اٹھا لے، انہیں بہرحال ہمارے پاس ہی لوٹ کر آنا ہے۔ اور جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس پر اللہ گواہ ہے۔ ہر امت کے لیے ایک رسول ہے، پھر جب ان کے پاس رسول آتا ہے تو پورے انصاف کے ساتھ ان کا فیصلہ چکا دیا جاتا ہے اور ان پر ظلم نہیں کیا جاتا۔ اور وہ یہ پوچھتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو جو دھمکی ہمیں دے رہے ہو وہ کب پوری ہوگی؟ آپ ان سے کہیے کہ مجھے تو اپنے بھی نفع نقصان کا کچھ اختیار نہیں، مگر جو اللہ کی مشیت ہو۔ ہر امت کے لیے مہلت کی ایک مدت ہے، جب ان کی یہ مدت پوری ہو جاتی ہے تو پھر ایک گھڑی کی تقدیم اور تاخیر نہیں ہو سکتی۔ آپ ان سے پوچھیے، ذرا سوچو تو، اگر تم پر اللہ کا عذاب رات کو یا دن کو آ جائے تو پھر مجرم لوگ کس چیز کی جلدی مچا رہے ہیں؟ کیا جب وہ عذاب واقع ہو جائے گا تو اس وقت تم ایمان لاؤ گے؟ اب تمہیں یقین آیا جبکہ اسی کے لیے تم جلدی مچا رہے تھے۔ پھر ظالموں سے کہا جائے گا کہ ابدی، ابدی یعنی ہمیشگی کا عذاب کا مزہ چکھو، یہ تمہیں انہی کاموں کا بدلہ دیا جاتا ہے جو تم کرتے رہے۔ اور وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آیا یہ واقع سچ ہے؟ آپ ان سے کہیے، میرے پروردگار کی قسم یہ بالکل سچ ہے اور تم اسے روک نہیں سکتے۔ جس کسی نے بھی ظلم کیا ہوگا، اگر اس کے پاس روئے زمین کی بھی دولت ہو تو اس عذاب سے بچنے کے لیے دینے پر آمادہ ہو جائے گا، اور جب وہ عذاب دیکھیں گے تو اپنی ندامت کو چھپائیں گے۔ ندامت اس لیے چھپائیں گے کہ انہوں نے یہ غلط راستہ لا علمی کی بنا پر نہیں کیا تھا، بلکہ ضد اور ہٹ دھرمی کی بنا پر اختیار کیا تھا۔ ان کا فیصلہ پورے انصاف سے کیا جائے گا اور ان پر کچھ ظلم نہ ہوگا۔ سن لو، جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اللہ ہی کا ہے۔ سن لو، اللہ کا وعدہ سچا ہے، مگر اکثر لوگ جانتے نہیں۔ وہی جان ڈالتا ہے، وہی نکالتا ہے، اور اسی کی طرف تم لوٹ کر جاؤ گے۔ لوگوں، تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے نصیحت آ چکی۔ یہ کون سی نصیحت ہے؟ قرآن مجید، جس کا چیلنج پچھلی آیت میں دیا گیا تھا۔ اور یہ قرآن دلوں کی بیماریوں، مثلا شرک اور کفر کا عقیدہ، حسد، بغض، خود غرضی، بخل، لالچ وغیرہ،
ان سب کے لیے قرآن سے شفا کا کام دیتا ہے۔ جو شخص قرآن پڑھتا اور اس پر عمل کرتا ہے، یہ روگ از خود اس کے دل سے دور ہو جاتے ہیں۔ شرک، کفر، بغض، حسد، خودغرضی، بخل، یہ سب انسان کی روحانی بیماریاں ہیں۔ یہ قرآن ان کے لیے شفا ہے اور ہدایت ہے اور رحمت ہے مومنوں کے لیے۔ ہدایت کیا ہے؟ اس سے مراد قرآن انسانی زندگی کی رہنمائی کرتا ہے، ہر فرد کے حقوق کا الگ الگ تعین کرتا ہے، جس سے کسی پر زیادتی نہ ہو۔ رحمت یعنی جو شخص قرآن پر عمل کرتا ہے، اس پر اس دنیا میں بھی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اور آخرت میں بھی ہوگا۔ آپ ان سے کہیے کہ یہ کتاب اللہ کے فضل اور اس کی مہربانی سے نازل کی گئی ہے، لہٰذا انہیں اس پر خوش ہو جانا چاہیے۔ یہ ان چیزوں سے بہتر ہے جو وہ جمع کر رہے ہیں۔ قرآن کی نعمت حقیقتاً سب سے بڑی نعمت ہے۔ قرآن مال و دولت سے بہتر ہے، کیونکہ یہی انسان کو دنیا میں بھی سرفراز کرتی ہے اور آخرت میں بھی جنت عطا کرتی ہے۔ آپ ان سے کہیے، کیا تم نے سوچا کہ اللہ نے تمہارے لیے جو رزق اتارا تھا، اس میں سے تم نے خود ہی کسی کو حرام قرار دے لیا اور کسی کو حلال؟ تو کیا اللہ نے تم کو اس کی اجازت دی تھی، یا تم اللہ پر جھوٹ گڑتے ہو؟ سورہ انعام میں ہم نے یہ سارا پڑھا ہوا ہے کہ کفار مکہ نے اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی کھیتی میں سے اور اللہ کے پیدا کیے ہوئے جانوروں میں سے کچھ جانور اپنے بتوں کے لیے خاص کر لیے تھے، اور یہ جانور ان کے عورتوں کے لیے حرام تھے، کچھ عام لوگوں کے لیے بھی حرام تھے۔ تو یہ حلال و حرام کے اختیارات انہوں نے خود سنبھال لیے تھے۔ ان لوگوں کا کیا خیال ہے جو اللہ پہ جھوٹ گڑتے ہیں؟ اور جو لوگ اللہ پر جھوٹ گڑتے ہیں، ان کا قیامت کے دن کے متعلق کیا خیال ہے؟ اللہ تو سب لوگوں پر مہربان ہے، لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے۔ اے نبی، تم جس حال میں بھی ہوتے ہو اور قرآن میں سے جو کچھ بھی سناتے ہو، اور اے لوگوں، جو کام بھی تم کر رہے ہوتے ہو، ہم ہر وقت تمہارے پاس موجود ہوتے ہیں جبکہ تم اس میں مشغول ہوتے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ وہ تمام مخلوقات کے احوال سے واقف ہے، اس کے علم سے اور اس کی نگاہ سے آسمان و زمین کا کوئی ذرہ بھی پوشیدہ نہیں۔ اے نبی، تم جس حال میں بھی ہوتے ہو اور قرآن میں سے جو کچھ بھی سناتے ہو، اور اے لوگوں، جو کام بھی تم کر رہے ہوتے ہو، ہم ہر وقت تمہارے پاس موجود ہوتے ہیں جبکہ تم اس میں مشغول ہوتے ہو۔ زمین اور آسمان میں کوئی ذرہ برابر چیز بھی ایسی نہیں جو آپ کے پروردگار سے چھپی رہ سکے، اور ذرہ سے بھی چھوٹی یا اس سے بڑی کوئی چیز بھی ایسی نہیں جو واضح کتاب یعنی لوح محفوظ میں موجود نہ ہو۔ ہر لمحہ اور ہر گھڑی اس کی انسانوں پر نظر ہے، اور ہر چھوٹی بڑی چیز لوح محفوظ میں لکھی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نہ صرف جانتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہر چھوٹی بڑی چیز لوح محفوظ میں ریکارڈ کر رکھی ہے۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا نظام، یہ ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت، اور یہ ہے اللہ تعالیٰ کا علم۔ اور پھر ایسے اللہ کے ساتھ لوگ شریک ٹھہراتے ہیں، وہ بھی کن کو شریک ٹھہراتے ہیں؟ خود جن کو اپنے نقصان کا بھی علم نہیں۔ سن لو، جو اللہ کے دوست ہیں انہیں نہ کچھ خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے، جو ایمان لائے اور اللہ سے ڈرتے رہے۔ اولیاء اللہ کون سے لوگ ہیں؟ اسی کی وضاحت اگلی آیت میں ہے۔ ان کے لیے دنیا میں بھی خوشخبری ہے اور آخرت میں بھی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو متقین ہیں، اور متقین کی صفات ہم نے قرآن مجید کے بالکل آغاز میں پڑھا تھا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اور ہم نے جو رزق دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، قرآن مجید اور پہلی کتابوں پر ایمان لاتے ہیں، اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ ابن جریر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ کے بعض بندے ایسے بھی ہیں جن پر انبیاء اور شہدا بھی رشک کریں گے۔ لوگوں نے پوچھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون ہیں؟ ہمیں بتائیے تاکہ ہم بھی ان سے الفت محبت رکھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ لوگ جو صرف اللہ کی وجہ سے آپس میں محبت رکھتے ہیں، مالی فائدے کی وجہ سے نہیں، رشتہ داری اور نسب کی
بنا پر نہیں صرف اللہ کے دین کی وجہ سے ان کے چہرے نورانی ہوں گے یا نور کے ممبروں پر ہوں گے سب کو ڈر خوف ہوگا لیکن یہ بالکل نڈر اور بے خوف ہوں گے جب لوگ غمزدہ ہوں یہ بے غم ہوں گے ابو داؤد 3528 آج کل یہ جو پیر اور مرشد ہے ان لوگوں نے اولیاء اللہ بنا لیا ہے غیب جاننے کا دعویٰ کرتے ہیں کہتے ہیں ان کی نظر بھی اگر پڑ جائے تو دلوں کی دنیا ہی بدل جاتی ہے اس طرح کے غلط عقائد لوگوں کے اندر پھیلا دیے گئے ہیں شرعی نقطہ نظر کے ایسے عقائد بالکل بے بنیاد ہے اگر ایسا ہو سکتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نگاہیں اثر سے ابو طالب کو ہدایت نہ دے سکے حالانکہ ان کے ساتھ دن رات 24 گھنٹے کا ساتھ تھا لیکن ہمارے دور کے ایسے اولیاء اللہ ہے اگر وہ کسی کی طرف توجہ فرما دے تو دل کی دنیا بدل جاتی ہے ایسے بے بنیاد عقائد جہالت پر مبنی ہیں جو کہ شرک کا سبب بن جاتا ہے اولیاء اللہ ہر وہ شخص ہے جو اللہ پر ایمان لاتا ہے نماز قائم کرتا ہے اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتا ہے آخرت پہ یقین رکھتا ہے اور قرآن اور اس سے پہلی کتابوں پر ایمان رکھتا ہے اور قرآن کی پیروی کرتا ہے اور آپ بھی میں بھی اللہ کے دوستوں میں سے ہو سکتے ہیں جب ہم ان احکامات کی پیروی کرے جو یہاں آئے ہیں ان کے لیے دنیا میں بھی خوشخبری ہے اور آخرت میں بھی اللہ کی باتوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی یہی بہت بڑی کامیابی ہے اے نبی کافروں کی باتوں سے آپ غمزدہ نہ ہوں عزت تو تمام تر اللہ ہی کے لیے ہے سن لو جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اللہ ہی کے لیے ہے اب جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر دوسرے شریکوں کو پکارتے ہیں وہ کس چیز کی اتباع کرتے ہیں وہ تو محض زن کے پیچھے لگے ہوئے ہیں اور محض خیاساریاں کر رہے ہیں وہی تو ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ تم اس میں آرام کرو اور دن کو روشن بنا دیا اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوا کہ فطری نظام میں رات آرام کے لیے بنائی گئی ہے اور دن کو کام کاج کے لیے کہ اس میں جو ہے کام کاج کر سکو اس میں بھی ان لوگوں کے لیے کئی نشانیاں ہیں جو سنتے ہیں جو لوگ راتوں کو جاگتے ہیں اور دن کو سوتے ہیں وہ نظام فطرت سے جنگ کرتے ہیں اور نظام فطرت سے جنگ کرنے کا انسان کو صرف نقصان ہی ہوتا ہے لوگوں نے کہہ دیا کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنا لیا ہے وہ پاک ہے وہ بے نیاز ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے تمہارے پاس اس کی کوئی دلیل نہیں کیا تم اللہ کی نسبت وہ بات کہتے ہو جو تم جانتے نہیں آپ ان سے کہیے کہ جو لوگ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں وہ فلاح نہیں پا سکتے ان کے لیے جو فائدے ہیں دنیا میں ہیں پھر انہیں ہماری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے پھر ہم انہیں سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے کیونکہ وہ کفر کیا کرتے تھے یا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل